سرکار بسانے آئے ہیں سرکار بسانے آئے ہیں اب چلیں چلیں ایک قدم آگے چلتے ہیں منور بھائی اس وقت کس وقت جس وقت بچوں کو تغور کیا جاتا تھا مارا جاتا تھا میرے سردار آئے کہا یہ بچیاں تغور کرنے کے لیے نہیں ہیں مارنے کے لیے نہیں ہیں اور یہ تو سینے سے لگانے کے لیے ہیں ان کا دل بولے گا کیا کہ درگون جو بیٹی ہوتی تھی اس دور میں آقا